چوبیس سپلین گجر حال کے اور سارے کئی فقیر گجر صاحب جین گجر صاحب جنہیں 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 سارے پائی چوکری قومی گجر اندار اوشن آباد مل کلگا اینا دوستان ہی چاہتا بچھڑا کچھ اس ادار سے رد کی بدل گئی دیکھ شاک سارے شہر کو حیران کر گیا میں کوشش کر رہا ہوں سارے بھائی آتا ساکی رہی چاہتا ہے آواز کی تھی آتا کہ اوہ سوڑا لیڈر ہمت لونگڑ کا لابی کر گرا گرا کہ ساڑے نالو بچھڑ گیا اور سڑ بھائی چوری سکرین گجر آلو کی ملکے تکیر گجر رین گجر جنی رنگی سنگی آمان چودری کامی گجر رسن آباد لیرا گجر آلو انقلابی فوس والے دوستان اگرہت کا سڑ بھائی آسا ساکی صاحبی نے جا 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 لیڈر مطلو گڑ کا لابی کیا ساتھے والو بچھر گیا وہ جڑا
آواز کا خوبصورت و دلکش اور دلوں کو چھوتا انداز کشمیر ساؤنڈ کوٹلی ہر قسم کے پروگرام میں ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں اب گھر کے چھوٹے فنکشن ہوں یا عظیم الشان محافل کشمیر ساؤنڈ کوٹلی آپ کی خدمت میں پیش محفل نعت محفل میلاد قوالی جلسہ جلوس سکول فنکشن شیر خانی اور دیگر تقریبات میں بہترین سروسز کے ساتھ کشمیر ساؤنڈ کوٹلی خواتین کے پروگرام میں انڈور ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں کشمیر ساؤنڈ کوٹلی کالج روڈ رولی گلی کوٹلی آزاد کشمیر پروپرائٹر محمد جنید اقبال بٹ کانٹیکٹ نمبر 03009848607